खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। तो उन्हीं के लिए दर्दनाक अजाब है। यही वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही मोल ली और बख्शिश खुदा के बदले अजाब। बस वो लोग दोज़ख की आग को क्यों कर बर्दाश्त करेंगे? ये इसलिए कि खुदा ने बरहक किताब नाजिल की, और बेशक जिन लोगों ने किताब खुदा में रद्दो बदल की वो लोग बड़े पल्ले दर्जे की मुखालिफत में हैं। नेकी कुछ यही थोड़ी है कि नमाज में अपना मुंह पूरब या पश्चिम की तरफ कर लो, बल्कि नेकी तो उसकी है जो खुदा और रोज़े आखिरत और फरिश्तों और खुदा की किताबों और पैगंबरों पर ईमान लाए और उसकी उल्फत में अपना माल क़राबतदारों और यतीमों और मुहताजों और परदेसियों और मांगने वालों और लोंडी गुलाम के गुलू खलासी में सर्फ करे और पाबंदी से नमाज पढ़े और ज़कात देता रहे। और जब कोई अहद किया तो अपने कौल के पूरे हैं और फ़क्र व फाका, रंज व सख्ती और कठिन वक्त साबित कदम रहे। यही लोग वो हैं जो दावाए ईमान में सच्चे निकले और यही लोग परहेजगार हैं। ऐ मोमिनो, जो लोग नाहक मार डाले जाएं उनके बदले में तुमको जान के बदले जान लेने का हुक्म दिया जाता है, आजाद के बदले आजाद और गुलाम के बदले गुलाम और औरत के बदले औरत। बस जिस कातिल को उसके ईमानी भाई तालिबे क़िसास की तरफ से कुछ माफ कर दिया जावे तो उससे भी उसी के कदम ब कदम नेकी करना और खुश मामलगी से खून बहा अदा कर देना चाहिए। ये तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से आसानी और मेहरबानी है। फिर उसके बाद जो ज्यादती करे तो उसके लिए दर्दनाक अजाब है। और ऐ अक्लमंदों, क़िसास के कवायद मुकर्रर कर देने में तुम्हारी जिंदगी है और इसीलिए जारी किया गया है ताकि तुम खूनरेजी से परहेज करो। मुसलमानों, तुमको हुक्म दिया जाता है कि जब तुम में से किसी के सामने मौत आ खड़ी हो, बशर्ते कि वो कुछ माल छोड़ जाए, तो माँ बाप और क़राबतदारों के लिए अच्छी वसीयत करे जो खुदा से डरते रहें। उन पर ये एक हक है। फिर जो सुन चुका उसके बाद उसे कुछ का कुछ कर दे तो उसका गुनाह उन्हीं लोगों की गर्दन पर है जो उसे बदल डालें। बेशक खुदा सब कुछ जानता और सुनता है। हाँ, अलबत्ता जो शख्स वसीयत करने वाले से बेजा तरफदारी या बेइंसाफी का खौफ रखता हो और उन वारिसों में सुलह करा दे तो उस पर बदलने का कुछ गुनाह नहीं है। बेशक खुदा बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। ऐ ईमानदारों, रोजा रखना जिस तरह तुमसे पहले के लोगों पर फर्ज था उसी तरह तुम पर भी फर्ज किया गया ताकि तुम इसकी वजह से बहुत से गुनाहों से बचो। वो भी हमेशा नहीं बल्कि गिनती के चंद रोज, उस पर भी रोजे के दिनों में जो शख्स तुम में से बीमार हो या सफर में हो तो, और दिनों में जितने कज़ा हुए हों गिन के रख लो। और जिन्हें रोजा रखने की कुव्वत है और न रखें तो उन पर इसका बदला एक मोहताज को खाना खिला देना है। और जो शख्स अपनी खुशी से भलाई करे तो ये उसके लिए ज्यादा बेहतर है। और अगर तुम समझदार हो तो समझ लो कि फिदिये से रोजा रखना तुम्हारे हक में बहरहाल अच्छा है। रोजों का महीना रमजान है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो लोगों का रहनुमा है और उसमें रहनुमाई और हक़ व बातिल के तमीज की रोशन निशानियां हैं। मुसलमानों, तुम में से जो शख्स इस महीने में अपनी जगह पर हो तो उसको चाहिए कि रोजा रखे, और जो शख्स बीमार हो या सफर में हो तो दिनों में रोजे की गिनती पूरी करे। खुदा तुम्हारे साथ आसानी करना चाहता है और तुम्हारे साथ सख्ती नहीं चाहता। और शुमार का हुक्म इसलिए दिया है ताकि तुम रोजों की गिनती पूरी करो और ताकि खुदा ने जो तुमको राह पर लगा दिया है उस नेमत पर उसकी बड़ाई करो और ताकि तुम शुक्रगुजार बनो। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरे बंदे मेरा हाल तुमसे पूछें तो कह दो कि मैं उनके पास ही हूं, और जब मुझसे कोई दुआ मांगता है तो मैं हर दुआ करने वालों की दुआ सुन लेता हूं और जो मुनासिब हो तो कबूल करता हूं। बस उन्हें चाहिए कि मेरा ही कहना माने और मुझ पर ईमान लाएं ताकि वो सीधी राह पर आ जावें। मुसलमानों, तुम्हारे वास्ते रोजों की रातों में अपनी बीबियों के पास जाना हलाल कर दिया गया है
عورتیں گویا تمہاری چولی ہیں اور تم گویا ان کے دامن ہو۔ خدا نے دیکھا کہ تم گناہ کر کے اپنا نقصان کرتے تھے، کہ آنکھ بچا کے اپنی بیوی کے پاس چلے جاتے تھے، تو اس نے تمہاری توبہ قبول کی اور تمہاری خطا سے درگزرا۔ پس تم اب ان سے ہم بستری کرو اور اولاد سے جو کچھ خدا نے تمہارے لیے تقدیر میں لکھ دیا ہے اسے مانگو، اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ صبح کی سفید دھاری رات کی کالی دھاری سے آسمان پر پورب کی طرف تمہیں صاف نظر آنے لگے۔ پھر رات تک روزہ پورا کرو، اور ہاں جب تم مسجدوں میں اعتکاف کرنے بیٹھو تو ان سے رات کو ہم بستری نہ کرو، یہ خدا کی معین کی ہوئی حدیں ہیں، تو تم ان کے پاس بھی نہ جانا۔ یوں کھلم کھلا خدا اپنے احکام لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے تاکہ وہ لوگ نافرمانی سے بچیں، اور آپس میں ایک دوسرے کا مال نہ حق نہ کھاؤ، اور نہ مال کو رشوت میں حکام کے یہاں جھونک دو، تاکہ لوگوں کے مال میں سے جو کچھ ہاتھ لگے ناحق خرد برد کر جاؤ، حالانکہ تم جانتے ہو۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم سے لوگ چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ کیوں گھٹتا بڑھتا ہے، تم کہہ دو کہ اس سے لوگوں کے دنیاوی امور اور حج کے اوقات معلوم ہوتے ہیں، اور یہ کوئی بھلی بات نہیں ہے کہ گھروں میں پچھواڑے سے پھاند کے آؤ، بلکہ نیکی اس کی ہے جو پرہیزگاری کرے، اور گھروں میں آنا ہو تو ان کے دروازوں کی طرف سے آؤ، اور خدا سے ڈرتے رہو تاکہ تم مراد کو پہنچو۔ اور جو لوگ تم سے لڑیں تم بھی خدا کی راہ میں ان سے لڑو، اور زیادتی نہ کرو، کیونکہ خدا زیادتی کرنے والوں کو ہرگز دوست نہیں رکھتا۔ اور تم ان مشرکوں کو جہاں پاؤ مار ہی ڈالو، اور ان لوگوں نے جہاں مکے سے تمہیں شہر بدر کیا ہے تم بھی انہیں باہر نکال دو۔ اور فتنہ پردازی شرک خونریزی سے بھی بڑھ کے ہے، اور جب تک وہ لوگ کفار مسجد الحرام کے پاس تم سے نہ لڑیں تم بھی ان سے اس جگہ نہ لڑو، پس اگر وہ تم سے لڑیں تو بے کھٹکے تم بھی ان کو قتل کرو، کافروں کی یہی سزا ہے۔ پھر اگر وہ لوگ باز رہیں تو بے شک خدا بڑا بخشنے والا مہربان ہے، اور ان سے لڑے جاؤ یہاں تک کہ فساد باقی نہ رہے اور صرف خدا ہی کا دین رہ جائے۔ پھر اگر وہ لوگ باز رہیں تو ان پر زیادتی نہ کرو، کیونکہ ظالموں کے سوا کسی پر زیادتی اچھی نہیں۔ حرمت والا مہینہ حرمت والے مہینے کے برابر ہے، اور کچھ مہینے کی خصوصیت نہیں، سب حرمت والی چیزیں ایک دوسرے کے برابر ہیں۔ پس جو شخص تم پر زیادتی کرے تو جیسی زیادتی اس نے تم پر کی ہے ویسی ہی زیادتی تم بھی اس پر کرو، اور خدا سے ڈرتے رہو، اور خوب سمجھ لو کہ خدا پرہیزگاروں کا ساتھی ہے۔ اور خدا کی راہ میں خرچ کرو، اور اپنے ہاتھ جان ہلاکت میں نہ ڈالو، اور نیکی کرو، بے شک خدا نیکی کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ اور صرف خدا ہی کے واسطے حج اور عمرے کو پورا کرو۔ بس اگر تم بیماری وغیرہ کی وجہ سے مجبور ہو جاؤ تو پھر جیسی قربانی میسر آوے کر دو، اور جب تک قربانی اپنی جگہ پر نہ پہنچ جاوے اپنے سر نہ منڈواؤ۔ پھر جب تم میں سے کوئی بیمار ہو یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو تو سر منڈوانے کا بدلہ روزے یا خیرات یا قربانی ہے۔ پس جب مطمئن رہو تو جو شخص حج تمتع کا عمرہ کرے تو اس کو جو قربانی میسر آوے کرنی ہوگی، اور جس سے قربانی ناممکن ہو تو 3 روزے زمانے حج میں رکھنے ہوں گے، اور 7 روزے جب تم واپس آؤ۔ یہ پوری دہائی ہے۔ یہ حکم اس شخص کے واسطے ہے جس کے لڑکے بالے مسجد حرام مکے کے باشندے نہ ہوں، اور خدا سے ڈرو، سمجھ لو کہ خدا بڑا سخت عذاب والا ہے۔ حج کے مہینے تو اب سب کو معلوم ہیں، شوال، ذیقعد، ذی الحجہ۔ پس جو شخص ان مہینوں میں اپنے اوپر حج لازم کر لے تو احرام سے آخر حج تک نہ عورت کے پاس جاوے، نہ کوئی اور گناہ کرے، اور نہ جھگڑے، اور نیکی کا کوئی سا کام بھی کرو تو خدا اس کو خوب جانتا ہے۔ اور راستے کے لیے زاد راہ مہیا کرو، اور سب سے بہتر زاد راہ پرہیزگاری ہے۔ اور اے عقل مندو، مجھ سے ڈرتے رہو۔ اس میں کوئی الزام نہیں ہے کہ حج کے ساتھ تم اپنے پروردگار کے فضل نفع تجارت کی خواہش کرو، اور پھر جب تم عرفات سے چل کھڑے ہو
تو مشعرل حرام کے پاس خدا کا ذکر کرو اور اس کو یاد بھی کرو، تو جس طرح تمہیں بتایا ہے، اگرچہ تم اس کے پہلے تو گمراہوں میں سے تھے، پھر جہاں سے لوگ چل کھڑے ہوں وہیں سے تم بھی چل کھڑے ہو، اور خدا سے مغفرت کی دعا مانگو، بے شک خدا بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ پھر جب تم ارکان حج بجا لا